नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इंसानियत की रहनुमाई के लिए अपने बरगुज़ीदा बंदों को दुनिया में भेजा। इन औलिया किराम ने लाखों इंसानों को गुमराही की राहों से निकाल कर अजीम मकसद हयात से रोशनास कराया। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज सूफी नामा, और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं सूफी बासफ़ा हज़रत सैयद पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के हालात ज़िंदगी के बारे में इंतहाई मालूमाती वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि सैयद पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह कौन थे, आपका शजरा नसब क्या है, पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात क्या हैं, और आपने अकीदा ख़त्म नबूवत की पासबानी करते हुए फितना कादियानियत और मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के कुफरिया नज़रियात की जड़ कैसे काटी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह बर्रे सगीर के एक अजीम दरवेश, पीर कामल, अजीम मुबल्लग, मुहाफ़िज़ अकीदा ख़त्म नबूवत और सूफ़ी शायर थे। आपका असल नाम हज़रत मेहर मुनीर था, मगर दुनिया आपको सैयद पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह 4 अप्रैल साल 1859 को रावलपिंडी और इस्लामाबाद के संगम पर वाक़े इलाक़ा गोलड़ा शरीफ में पैदा हुए। आपके वालिद ग्रामी का नाम हज़रत सैयद नज़रुद्दीन शाह और आपकी वालदा का नाम हज़रत मासूमा मौसूफ़ा था। हज़रत पीर मेहर अली शाह वालिद की जानिब से हसनी सैयद सिलसिला से ताल्लुक़ रखते थे। आपका शजरा नसब कुछ यूँ है: हज़रत पीर मेहर अली शाह बिन हज़रत नज़रुद्दीन शाह बिन हज़रत सैयद ग़ुलाम शाह बिन सैयद रोशन दीन शाह। आपका शजरा नसब इसी तरह 25 वास्तों से हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से और 36 वास्तों से हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक़ सिलसिला चिश्तिया से था। आपका एक ही बेटा था जिसका नाम हज़रत पीर सैयद ग़ुलाम मुहियुद्दीन गिलानी था, जिनको आप प्यार से बाबू कहकर पुकारते थे और ज़माने में वो बाबू जी के नाम से मशहूर हुए। बाबू जी के 2 बेटे हज़रत सैयद ग़ुलाम मोइनुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत पीर अब्दुल हक शाह रहमतुल्लाह अलैह थे। हज़रत पीर सैयद ग़ुलाम मुहियुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह के 3 बेटे हुए, जिनमें हज़रत पीर नसीरुद्दीन नसीर शाह रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत पीर जलालुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत पीर ग़ुलाम हसामुद्दीन शामिल थे। हज़रत पीर अब्दुल हक शाह रहमतुल्लाह अलैह के 2 साहबजादे हुए, हज़रत पीर ग़ुलाम मोइनुद्दीन शाह और हज़रत पीर सैयद ग़ुलाम कुतुबुल हक गिलानी। आपका तमाम खानवादा इस वक्त गोलड़ा शरीफ में मुकीम है। पीर मेहर अली शाह साहब ने 4 साल की उम्र में नाज़रा कुरान मजीद की तालीम हासिल करना शुरू की। आपका हाफ़ज़ा इंतहाई तेज़ था। आप अपना नाज़रा सबक भी ज़ुबानी याद करके अपने उस्ताद मोहतरम को सुनाते थे। इस तरह आपने नाज़रा कुरान करीम की तकमील के साथ ही कुरान करीम का हिफ्ज़ भी मुकम्मल कर लिया। आपने अपने उस्ताद हज़रत मौलाना मुहियुद्दीन साहब से अरबी, फ़ारसी, उर्दू और सर्फ़ व नहव की तालीम हासिल की। उसके बाद आपके वालिद गिरामी ने पीरी मुरीदी के माहौल से दूर रखते हुए आपको हसन अब्दाल के मौज़ा भोई के एक मदरसे में मौलाना मोहम्मद शफ़ी कुरैशी साहब के पास असूल इल्म के लिए भेजा। यहाँ आपने मंतक और असूल सर्फ़ व नहव पर दस्तरस हासिल की। मज़ीद तालीम के लिए आप सरगोदा शाहपुर के सफ़र पर रवाना हुए और वहाँ आपने हज़रत मौलाना हाफ़िज़ सुल्तान महमूद से इल्म हासिल किया। आपने 2.5 साल तक एंगा के इलाके में असूल तालीम की खातिर क़याम किया। हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के मामू हज़रत पीर फ़ज़लुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह एक दरवेश सिर्फ सूफ़ी थे। आपने उनकी कुर्बत और संगत में बहुत वक्त गुजारा और उनके दस्ते अक़दस पर बैत भी की। आपके पीर और मुर्शद ने आपको इस बात की भी इजाज़त दे रखी थी कि अगर आपको कोई मुर्शद कामिल या सूफ़ी दरवेश मिले तो आप उसकी बैत भी कर सकते हैं। इंगा में दौरान तालीम आप अपने उस्ताद मोहतरम हज़रत हाफ़िज़ सुल्तान महमूद के हमरा सियाल शरीफ यानी सरगोदा में ख्वाजा शमसुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत के लिए जाया करते थे। हज़रत ख्वाजा शमसुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह आप पर खुसूसी शफ़क़त फरमाते, आपको अपने पास बिठाते और बहुत से इल्मी नुकात पर हल्की फुल्की बहस का सिलसिला भी जारी रहता। इसी कुर्बत और सोहबत की वजह से हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह ने सिलसिला चिश्तिया, निज़ामिया, सुलेमानिया में हज़रत ख्वाजा शमसुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते अक़दस पर बैत कर ली। बहुत जल्द ही ख्वाजा साहब ने आपको अपनी खिलाफत से भी नवाजा।
حضرت پیر سید مہر علی شاہ رحمتہ علیہ انتہائی سادہ طبیعت کے مالک تھے۔ آپ کے لباس، خوراک اور انداز تعلیم انتہائی سادہ تھا۔ اسی سادگی کی وجہ سے عام لوگ آپ سے بہت محبت کرتے تھے۔ حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب کو علم سے بہت زیادہ محبت تھی۔ آپ مطالعہ کا گہرا شغف رکھتے تھے۔ بعض اوقات آپ رات بھر اپنی کتب کا مطالعہ فرماتے تھے۔ 1881 میں آپ حج بیت اللہ کی نیت سے مکہ معظمہ گئے۔ آپ دنیاوی امور سے انتہائی بیزار ہو چکے تھے، اس لیے آپ مستقل طور پر حجاز مقدس میں سکونت اختیار کرنے کا فیصلہ کر چکے تھے۔ آپ نے جب دربار نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضری دی تو طبیعت پر بہت سکون اور حشاشیت طاری ہو گئی۔ آپ بہت خوش تھے کہ زندگی کی باقی ماہ و سال گنبد خضرا کی ٹھنڈی چھاؤں میں گزریں گے۔ اسی دوران آپ کی ملاقات حضرت علامہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ سے ہوئی۔ حضرت پیر مہر علی شاہ نے ان سے مدینہ پاک میں مستقل قیام کے ارادے کا اظہار کیا۔ حضرت مولانا مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کو فتنہ قادیانیت سے آگاہ فرمایا اور واپس ہندوستان جانے کی صلاح دی، مگر حضرت پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کوئی فیصلہ نہ کر سکے۔ ایک رات آپ آرام فرما رہے تھے کہ خواب میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ آپ نے فرمایا کہ مہر علی ہندوستان میں مرزا غلام احمد قادیانی احادیث کی تعویل کی کینچی سے میرے دین کے ٹکڑے کر رہا ہے اور تم خاموش بیٹھے ہو، واپس جاؤ اور اس فتنے کا سد باب کرو۔ اس حکم کے بعد آپ نے واپسی کا ارادہ فرمایا اور پہلی فرصت میں ہی آپ واپس ہندوستان تشریف لے آئے۔ ہندوستان واپسی کے بعد آپ نے فتنہ قادیانیت کے خلاف محاذ سنبھال لیا اور اس کی سرکوبی کے لیے دن رات ایک کر دیا۔ آپ کی کاوشوں نے مرزا غلام احمد قادیانی کی نیندیں حرام کر دیں اور اس سے اپنی تمام محنت رائے گاں ہوتی دکھائی دی۔ 22 جولائی سن 1900 کو مرزا غلام احمد قادیانی نے ہندوستان کے 86 علماء کرام کی لسٹ بنا کر سب کو مناظرے کی دعوت دے ڈالی اور اس کا اشتہار بھی چھپوا دیا۔ حضرت پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا نام بھی اس لسٹ میں شامل تھا۔ حضرت پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس چیلنج کو قبول فرمایا۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے تحریری طور پر تفسیر قرآن کا چیلنج کیا تھا، جبکہ حضرت پیر مہر علی شاہ نے اس کو تقریری بحث کا چیلنج بھی دیا۔ آپ نے مرزا کو 2 چیلنجز دیے، ایک یہ کہ ہم دونوں ایک کاغذ پر قلم چھوڑ دیتے ہیں، جو سچا ہوگا اس کا قلم خود بخود تفسیر قرآن لکھ ڈالے گا۔ دوسرا آپ نے چیلنج فرمایا کہ دونوں بادشاہی مسجد کے مینار سے چھلانگ لگائیں گے، جو سچا ہوگا وہ بچ جائے گا۔ اور 25 اگست سن 1900 کو بادشاہی مسجد لاہور کا مقام اور وقت طے کر کے اشتہار کے ذریعے مرزا غلام احمد قادیانی کو آگاہ کر دیا۔ حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ 23 اگست کو لاہور پہنچ گئے۔ 25 اگست کو ہزاروں عشاقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لاہور پہنچ گئے، مگر مرزا غلام احمد قادیانی سیکیورٹی کا بہانہ بنا کر مناظرے سے بھاگ گیا۔ حضرت پیر مہر علی شاہ نے 27 اگست کو لاہور میں ایک عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا، جس میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ شریک ہوئے۔ مناظرے کی تاریخ کے گزرنے کے بعد مرزا غلام احمد قادیانی کا ایک وفد حضرت پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات کے لیے گولڈا شریف آیا۔ اس وفد نے آپ سے عرض کی کہ ایک نابینا اور ایک اپاہج شخص کے لیے آپ دعا فرما دیں اور ایک نابینا اور معذور شخص کے لیے مرزا غلام احمد قادیانی دعا کریں گے۔ جس کی دعا قبول ہو جائے گی وہ سچا قرار پائے گا۔ حضرت پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے مرزا غلام احمد قادیانی کے لیے پیغام بھیجا کہ نابینا اور معذور تو دور کی بات ہے، اگر مردوں کو زندہ کروانا ہو تو اس کے لیے بھی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ غلام حاضر ہے۔ اس کے بعد وہ وفد واپس چلا گیا اور پھر مرزا غلام احمد قادیانی کے وہ حواری نہ جانے کہاں غائب ہو گئے۔ اس کے بعد ہر طرف پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ اور ختم نبوت کے ڈنکے 400 بجنے لگے۔ حضرت پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ ایک بلند پایا صوفی شاعر تھے اور آپ کی شاعری کا مرکز عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھا۔ آپ کے نعتیہ کلاموں نے بہت شہرت پائی، جن میں سے ایک نعتیہ کلام میں آپ بیان فرماتے ہیں کہ اج سکھ متراں دی ودھیری ہے، کیوں دلڑی اداس گلیری ہے، لون لون وچ شوق چنگیری ہے، اج نینا نے لائیاں کیوں جھڑیاں، سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا، کتھے مہر علی کتھے تیری سنا،
گستاخ اکھیاں کتھے جا اڑیاں۔ اسی طرح ایک اور کلام میں وحدت الوجود کا بیان فرماتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ کن فیکون تے کل دی گل لے، اساں اگے پریت لگائی تو میں حرف نشان نہ آہا، جدو دتی میم گواہی اجے بھی سانو او پہ دس دے بیلے بوٹے کاہی، میر علی رلتائیوں بیٹھے جدا سکھ دوہانو آہی۔ تحقیق و تالیف کے میدان میں بھی پیر سید میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے بے پایا کام کیا، اور آپ کی شورا آفاق کتب میں تحقیق الحق فی کلمات الحق، شمس الہدایہ، سیف چشتیائی، علائے کلمات اللہ ما اہل بغیر اللہ، الفتوحات الصمدیہ، فتاوی مہریہ، مرات العرفان، مکتوبات طبیات اور ملفوظات میر علی شاہ شامل ہیں۔ انسان دوستی، خدمت خلق خدا، خدا ترسی آپ کی زندگی اور تعلیمات کا نمایاں گوشہ تھا۔ آپ اپنی آمدن کا بڑا حصہ مساکین اور غرباء کی داد رسی پر خرچ فرماتے تھے۔ 29 صفر 11 مئی سن 1937 کو آپ اس دنیا فانی سے پردہ فرما گئے۔ آپ کا مزار شریف گولڑا شریف اسلام آباد میں واقع ہے، جہاں آج بھی متلاشیان حق کی بڑی تعداد حاضر ہو کر رشد و ہدایت اور قلبی سکون پاتی ہے۔ امید آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔